نصیر آباد، قومی اتحاد کے قائد سردار پرویز علی کی صدارت میں اجلاس۔ قومی اتحاد پاکستان کے قائد سردار پرویز علی کی صدارت، ڈیرہ مراد جمالی کلر کالونی میں پیچوہا قومی جرگہ منعقد ہوا، جس میں سردار پرویز علی، شہباز خان، سرفراز خان سمیت سندھ اور بلوچستان کے مختلف علاقوں سے آئے ہوئے پیچوہا برادری کے نوجوان بزرگ معززین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر قومی جرگہ سے سردار پرویز علی خان، شہباز خان، ڈاکٹر منظور احمد دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کھلے جی یونین کونسل میں بنا مقابلے ہوئے، شاہپور میں کوئی الیکشن نہیں، چھتر میں کوئی الیکشن نہیں، تمام سلیکشن ہوئی۔ میرے ساتھ ان نوجوان جو اتحاد تھے یہ کھڑے ہو گئے الیکشن۔ مکھے ان گال تے فخر آئے، فخر سا چوا تھو تو جن مقصد لائے میں اتنے لاڑکانے میں آئے ہوں جا مکھے دوست وٹی آیا۔ الیکشن 2018 میں نصیر آباد کی تمام پیچی برادری ایک ہو کر کسی عوام دوست امیدوار کے حق میں حمایت کرنے کے لیے کمیٹی تشکیل دے کر فیصلہ کیا جائے گا۔ پیچی برادری کے جائز مسائل حل کرنے اور عوام کو تمام تر زندگی کی سہولیات میسر کرنے اور عوام کی امیدوں پر پورا اترنے والے علاقے کے باشعور سیاسی لیڈر کے حق میں حمایت کرنے کا اعلان کریں گے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ چھٹا خان عمرانی، راز 24 نیوز، نصیر آباد۔